منڈی موسیٰ خان نے الحمدللہ آپٹیکل فائبر کیبل کے لیے ہمارے پیارے بھائی اسلام صاحب جو ہے انہوں نے وہ کام کافی دنوں سے شروع کر دیا ہے, جبار صاحب سپروائزر نے, اور انہوں نے شروع کر دیا ہے. یہ آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ بڑی امید ہے کہ جلد سے جلد آپ انٹرنیٹ کی جو لیٹسٹ جو سہولیات ہیں آپٹیکل فائبر پہ, پہلے یہ ڈیجیٹل پہ تھا, اب یہ جو ہے آپٹیکل فائبر پہ جو ہے نا یہ ہو گیا, اور اس میں آپ کو جو ہے پبلک کو ان شاء اللہ یہ ساتھ والے دیہاتوں کو بھی تلوانڈی مساحا کے ساتھ ساتھ جو لگتے ہیں بڈی گنگو بابرے اور ادھر باسی والا وغیرہ ان کو بھی یہ جدید ترین پی ٹی سی ایل کی طرف سے بہترین سہولت جو ہے وہ پبلک تک پہنچے گی, تاکہ وہ جو ہے آواز میں کلیئرٹی ہو اور بہتر سے بہتر سروس ہو, تاکہ آپ لوگ اپنے پردیش میں رہنے والے بھائی بچے دوست آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اچھے طریقے سے رابطہ کر سکے. تو ہم اسلام صاحب سے ذرا تھوڑا سا اس کے بارے میں پوچھتے ہیں. اسلام صاحب ذرا, السلام علیکم. ماشاء اللہ آپ بہت دن رات جو ہے آپ اور آپ کے ہیڈ جو ہیں سارے ماشاء اللہ کام کر رہے ہیں, تھوڑا سا اس کے بارے میں بریف کریں گے, یہ کیبنٹ کے بارے میں آپ. ایک جدید ترین سروس ہے پی ٹی سی ایل کی طرف سے, ایک یہ سروس دی جا رہی ہے عوام کو. یہ آپٹیکل فائبر کی ایک ایکسچینج ہے, اس کو ایم سیٹ کہتے ہیں. اچھا سر, ملٹی ایکسیس گیٹ وے ہوتا ہے. میں ٹھیک ہے, اس میں 100 MB تک جو ہے وہ اسپیڈ جو ہے زیادہ ہے دی جاتی ہے کسٹمر کو. ٹھیک ہے, 100 MB تک اگر کسٹمر کا ڈیمانڈ ہے, اگر ہمیں 50 MB 20 MB بڑے ایزیلی, مطلب آپ اسے 100 MB یوز کر سکتے ہیں, یوز کر سکتے ہیں. بالکل صحیح ہے, اور یہ ان شاء اللہ تعالیٰ اب جو ہے وہ اس سے بہتر سروس عوام تک جو ہے وہ پہنچے گی. ہاں بالکل, ان شاء اللہ. واہ ویری گڈ, بہت اچھا ہے. اس سے آپ وہ بتا رہے ہیں کہ اور بھی اس میں ابھی اور بھی جدت اور ایڈوانسمنٹ ابھی آ رہی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. ہاں جی, اس سے آئندہ جو آنے والی, اس کے بعد جو جدید نیٹ آنے والا ہے وہ جی پاؤنڈ پہ, جی پاؤنڈ پہ کنورٹ ہو جائے گا, اور وہ جو ہے جس لائک یورپ اور جتنے بھی دنیا کے ایڈوانس کنٹری ہیں ان کے, ان سے جو ہے ان کے برابر میں جو ہے ہمارا جو ہے انٹرنیٹ جو ہے سروسز ان شاء اللہ بہترین ہو جائے گی. تھینک یو ویری مچ اسلام صاحب, آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, گاڈ بلیس یو, بہت بہت شکریہ. آپ سب لوگ بھی اپنا جو ہے ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, اور یوٹیوب پہ میرا چینل علامہ افتخار سبسکرائب کریں اور لائک بھی کریں. بہت بہت شکریہ, السلام علیکم.